السلام عليكم ناظرين من هو أبقى من سبارة طلاب هار من كتا مواب سب حال حرية سيوية آج میں آپ کو بتانا چاہوں گا فروٹ ٹرانسفر فروٹ ٹرانسفر کے لیے میں سب سے پہلے کسٹرڈ چاہیے آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں کسٹرڈ کے لیے کتنی کلو کی ضرورت ہے اور آپ کسٹرڈ کیسے بنائیں گے یہ 1.5 کلو دودھ میں ابلنے کے لگتی ہے اور جب یہ دودھ ابل جائے گا تو پھر اس کے اندر ہم لوگ کسٹرڈ ایڈ کر لیں گے یہ میرے پاس یہاں پر جو ہے مینگو کسٹرڈ 6 ٹیبل اسپون یہ میرے پاس گرینڈ ہوئی شوگر ہے میرے پاس یہ 4 ٹیبل اسپون اور یہ میرے پاس تھوڑا سا ٹھنڈا بھی میں نے بچا لیا تھا وہ پڑا اس کے اندر ہم لوگ کسٹرڈ ایڈ کریں گے دودھ کے اندر اب میں اس کے اندر کسٹرڈ ایڈ کر لیے اور اس کو مکس کریں گے ہم اچھے طریقے سے مکس ہو گیا تو ہم اس کو ابلتے دودھ کے اندر ایڈ کر دیں گے دیکھیں جی ہمارا دودھ ابل ہے اور جو ہم لوگوں نے اس کا جو مٹیریل بنایا ہے اس کے اندر وہ ایڈ کر دیں گے اور ساتھ ساتھ چمچ مانیں گے تاکہ اس کے اندر گھی نہ بن جائے ہم 15 سے 20 منٹ کے اس کو پکائیں گے اور جب یہ گرا ہونا شروع ہو جائے گا تب ہم اس کے اندر جو گرین کی بھی شوگر ہے ہمارے پاس ہم اس کے اندر وہ ایڈ کر دیں گے کسٹرڈ تیار ہو چکا ہے اب ہم اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں گے یہ ہمارے پاس کسٹرڈ ہے کسٹرڈ ہم نے اپنا فریز ہونے کے لیے رکھ دیا تھا اب جم چکا ہے یہاں پر میرے پاس اسٹرابری کی جالی ہے یہاں بنانا کی جالی ہے ہمارے پاس کریم ہے فریز اور یہ ہمارے پاس جو ہیں یہ سٹکس ہیں بسکٹ یہ آپ کو بازار سے آسانی سے مل جائیں گے یہ ہمارے پاس کیک ہے جس کا میں چھوٹے ٹکڑے کیے ہوئے ہیں یہ میرے پاس باداموں کا اور اخروٹ کا مٹیریل ہے جس کو ہم لوگوں نے گرائنڈ کیا ہوا ہے اور یہاں پر میرے پاس ہے بنانا آئیے ہم فروٹ ٹائپ سے بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں سب سے پہلے ہمیں جالی چاہیے یہ بنانا جالی لیا ہے اس کے ہم لوگ کسٹرڈ ایڈ کریں گے اب ہم اس کے اندر اسٹرابری ایڈ کریں گے اب اس کے ہم لوگ تھوڑی سی کریم ایڈ کریں گے اس کے اندر اب ہم لوگ یہ جو ہم مٹیریل بنایا ہوا تھا یہ ایڈ کریں گے اب ہم یہ ڈال چکے ہیں اس کے لیے ہم کیک ایڈ کریں گے اب اس کے لیے ہم کیک ایڈ کر لیں اس کے لیے ہم بنانا ایڈ کریں گے اب ہم اس کے اوپر پھر سے کسٹرڈ ڈالیں گے اب اس کے بعد ہم لوگ تھوڑا تھوڑا سا کیک لگائیں گے یہ اس کے اوپر ہم لوگ ڈالیں گے جب ہم نے پاؤڈر بنایا ہوا تھا یہ اس کے بعد ہم لوگ بسکٹ لگائیں گے اس کے بعد بسکٹ لگائیں گے اور ایک یہاں پر
हमारा फ्रूट टाइफर बनकर तैयार हो चुका है। माशाल्लाह से देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। मेरा आप सबसे मशवरा है कि अपने घर में इसको जरूर बनाएं। इंशाल्लाह नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ जरूर हाजिर रहूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।